अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शिरीन ज़ुल्फ़िकार। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में हम कुछ बात करेंगे कि सियासतदानों का जो बॉडी जेस्चर होता है, उनके जो बयानात होते हैं, उनकी जो गुफ्तगू होती है, बहुत कुछ इस हवाले से उनकी जो गुफ्तगू होती है वो बहुत कुछ हालात सियासी वाक़यात को अयां कर रही होती है। आज जब वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी जानिब से कहा गया कि अगर मगर छोड़ें और असम्बलियाँ तोड़ें, तो क्या राना सनाउल्लाह का जो इमरान खान को ये चैलेंज है, उससे मुज़ाकरात की कुछ जो नई उम्मीदें हैं वो दम तोड़ती हुई नज़र आ रही हैं? क्योंकि इमरान खान की जानिब से भी एक बड़ा ही वन लाइन एजेंडा सामने आ चुका है कि पहले इलेक्शन पर बात होगी, फिर मुज़ाकरात होंगे। और इस हवाले से बड़ा ही इंटरेस्टिंग ऐलान आज मौलाना फजल रहमान की जानिब से ये सामने आया है कि मुकर्ररा मुद्दत के बाद मज़ीद 1 साल भी हुकूमत की जाएगी। तो उस पर आज मौजूद पैनलिस्ट इस पर उनकी राय जानेंगे। प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में बात करेंगे डेली मेल की जानिब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से माफ़ी का इजहार किया गया है। अब क्या ये अखबार की माफ़ी पर जो बहस हो रही है, ये सियासी बहस क्या रुख अब इख्तियार कर सकती है? क्योंकि इसी में इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है कि डेविड रोज़ जो सहाफ़ी, उनकी वजाहत सामने आ रही है कि ये जो माफ़ी है ये सिर्फ एक नुक्ते पर है, यानी कि माफ़ी एक पॉइंट है, बाकी सब अपनी जगह है। इस पर मौजूद पैनलिस्ट से उनकी आरा शामिल करेंगे। और प्रोग्राम के तीसरे और लास्ट सेगमेंट में जिक्र होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने रैकेटिक मंसूबा कानूनी करार दिया है, तो इससे तरक्की की नई राहें किस तरह हमवार होंगी। मौजूद पैनलिस्ट से ज़रा ही कॉम्प्रहेंसिव इस पर एनालिसिस हासिल करेंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं हमारे पैनल में आज ज़कीम खान साहब, बहुत शुक्रिया सर। हैदर वहीद साहब का साथ हासिल होगा, बहुत शुक्रिया सर। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस सर। और साथ हासिल होगा सीनियर तज़्ज़कार है अजीम चौधरी सर, बहुत शुक्रिया आपका सर तशरीफ़ आवरी के लिए। सबसे पहले बात करेंगे ज़कीम खान सर आपसे। बड़ा ही खुला और ओपन चैलेंज आज जो बॉडी जेस्चर था, बड़ा ही जारहाना था वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कि जी अगर मगर छोड़ें, असम्बलियाँ तहलील करें। कैसे देखते हैं सर इसको? आप समझते हैं कि मुज़ाकरात की उम्मीदें अब इस बयानात के बाद कुछ दम तोड़ती हुई नज़र आ रही है? नहीं, मेरे ख्याल में मुज़ाकरात की उम्मीदें तो दम नहीं तोड़ेंगी, ठीक है। लेकिन आपको नज़र आ रहा है कि कम से कम असम्बलियाँ तोड़ने के मामले पे मुस्लिम लीग नवाज़ और PDM अब संजीदा है। कॉन्फिडेंट नज़र आ रही है। ये हो सकती है कि उन्हें अंदाज़ा हो गया है कि असम्बलियाँ नहीं टूटने वाली, या वो इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि अगर अगली इलेक्शन हो भी जाएँ तो शायद ये बहुत घाटे का सौदा नहीं है। मेरे ख्याल में उन्हें ये अंदाज़ा हुआ है कि इमरान खान के लिए असम्बलियाँ तोड़ना बहुत मुश्किल हो चुका है। बैरिस्टर सैफ ने जो बयान दिया आप उस हवाले से देखिए, फिर चौधरी साहब जो बयानात दे रहे हैं आप उस हवाले से देखिए, और ज़रा सोचिए कि ये दोनों साहिबान जो हैं ये किसके आदमी हैं? क्या ये बादशाह का आदमी नहीं है? जिसके ये आदमी है तो क्या वो पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी चाहता है या चाहते हैं? वाज़ेह सी बात है, वो लोग जिनके ये रिप्रेजेंट करते हैं, जिनके कहने पर ये लोग बोलते हैं, कहने पर पॉलिटिक्स करते हैं, वो नहीं चाहते कि पाकिस्तान में इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम हो। और अगर चौधरी साहब अड़ गए, जो बज़ाहिर लगता है अगरचे ज़बान उनकी बहुत सॉफ्ट है लेकिन पोजीशन उनकी वही है, तो इमरान खान कैसे असम्बलियाँ तोड़ सकते हैं? इस सूरत में तो वही कुछ होगा जिस सूरत से बचने के लिए इमरान खान ने पंजाब की हुकूमत चौधरियों के हवाले की थी। इसलिए हवाले की थी कि चौधरी PDM के साथ मिलकर PDM की हुकूमत ना बना ले। अब आप जरा और पीछे चले जाइए, आप देखिए इमरान खान जब मई में अपना धरना लेकर आए थे, मार्च लेकर आए थे, तो उससे पहले PDM की हुकूमत ये फैसला कर चुकी थी कि असम्बलियाँ तोड़ दी जाएं और नए इलेक्शन कॉल किए जाएं। वो खुद ये कहते हैं। लेकिन जब इमरान खान धरना लेकर आ गए तो उन्होंने इस वजह से फैसला तब्दील किया क्योंकि अगर उस सूरत में ये फैसला करते तो इमरान खान ने ये ऐलान कर देना था, ये तासुर से हुकूमत टूट गई और नए इलेक्शन कॉल हो गए। ये तासुर पाकिस्तान में बहुत ख़तरनाक होता है, क्योंकि ये तासुर कायम हो जाए तो जो हुकूमत जाती है वो कभी भी इलेक्शन नहीं जीत सकती। तो ये तासुर ये लोग कभी भी नहीं दे सकते। अगर मुज़ाकरात होंगे और मुज़ाकरात के नतीजे में कोई दरमियानी रास्ता निकलेगा तो ये हुकूमत कभी नहीं चाहेगी कि उससे ये तासुर पैदा हो कि इमरान खान की कोई जीत हुई है। दूसरी तरफ इमरान खान हर सूरत में ये चाहते हैं कि वो यही तासुर कायम करें कि उन्होंने हुकूमत को निकाल बाहर किया है। मेरे ख्याल में मुज़ाकरात के रास्ते बंद नहीं हुए। हुकूमत मुज़ाकरात उसी सूरत में करेगी
जब उसे एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ है, पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से बात करेगी, चंद महीने इधर उधर होंगे, लेकिन इमरान खान की जो टाइमलाइन है उस पर इलेक्शन नहीं होंगे। सही, ठीक, बहुत शुक्रिया अजीम चौधरी साहब। सर व्हाट्स योर पॉइंट ऑफ व्यू? रवां हफ्ते जो मुलाकातों का, मुशावरतों का, मुज़ाकरातों का सिलसिला जारी रहा और आज ये जो नैरेटिव वफाकी वज़ीर दाखिला की जानिब से सामने आया, खुला चैलेंज दिया गया उनकी जानिब से इमरान खान को, क्या समझते हैं सर इस पर? मुज़ाकरात की उम्मीदें आप समझते हैं दम तोड़ती हुई नज़र आ रही हैं अब इस चैलेंज के बाद? रात का एक सिलसिला तो शुरू हो चुका हुआ है एब्सोल्युटली। और पॉलिटिकल जी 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 सर। और जो पॉलिटिकल लोग मुज़ाकरात किया करते हैं उसकी इब्तिदा कहीं पब्लिकली नहीं होती, इनडायरेक्ट मुज़ाकरात हुआ करते हैं और ज़रूरी नहीं कि फ़ौज के ज़रिए ही हों। इसमें कुछ जर्नलिस्ट भी किरदार अदा करते हैं, कुछ कॉमन दोस्त माशरे में रहने वाले भी अपना किरदार अदा करते हैं। वो एक दूसरे के पैगामात पहुंचा देते हैं, सोचने का वक्त देते हैं और उसके नतीजे में अगर कोई चीज़ ऐसी नज़र आए कि जिस पर गुफ्तगू की मज़ीद गुंजाइश हो तो फिर उसको गुफ्तगू कर ली जाती है, लेकिन पब्लिक में तब लाया जाता है जब उससे पीछे हटने का कोई इम्कान बाकी न बच गया। अगर प्रेसिडेंट पाकिस्तान गुज़श्ता आर्मी, वो जो पिछले आर्मी चीफ थे, उनकी और इमरान खान साहब की मुलाकात करवा सकते थे जून जुलाई अगस्त में कहीं, तो हमें ये बात बावर कर लेनी चाहिए कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी प्रेसिडेंट पाकिस्तान के तौर पर नहीं, पीटीआई के एक वर्कर के तौर पर ये काम कर रहे हैं। प्रेसिडेंट का ये काम नहीं होता, ये काम स्पीकर नेशनल असेंबली का होता है कि वो दोनों फरीकैन को या उससे ज़्यादा फरीकैन हो तो उनको अपने चैम्बर में बुलाकर खामोशी के साथ मुज़ाकरात का आगाज़ करवा दे। और ये माजी में होता रहा, असद कैसर साहब के ज़माने में ऐसा बहुत दफ़ा हुआ। वो नताइज, उसके नताइज नहीं निकल सके मस्बत, लेकिन मुज़ाकरात ज़रूर होते रहे और उन मुज़ाकरात के नतीजे में बदएतमादी में इजाफा हुआ। उसमें कौन जिम्मेदार था इस बात को भी छोड़ दीजिए। आज जो सूरत हाल है वो ये है कि दोनों फरीकैन अपने अपने मौक़िफ़ पर डट चुके हुए हैं। इमरान खान साहब इंतखाब चाहते हैं और हुकूमत इंतखाब करवाना नहीं चाहती, और हुकूमत के पास इंतखाब ना करवाने की एक से ज़ायद वजूहात मौजूद। बिल्कुल। जो लोग ये कहते हैं कि इंतखाब मौखर हो सकता है, एक साल डिले हो सकता है, वो कुछ गलत नहीं कहते। पाकिस्तान का आइन इस बात की इजाज़त देता है कि नेशनल असेंबली अपनी मुद्दत में एक साल इजाफा कर सकती है और वो आर्टिकल की दफ़ा है 232 और 234 के तहत भी ये मुमकिन है। फर्ज कर लीजिए कि पंजाब की या केपीके की हुकूमत इमरान खान साहब तोड़ना चाहते हैं, तो इमरान खान साहब ये हुकूमतें नहीं तोड़ सकते, इसलिए कि इख्तियार कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ चीफ मिनिस्टर के पास है कि वो एक समरी भेजेगा गवर्नर को, और गवर्नर अगर उस पर अमल नहीं भी करना चाहेगा तो 48 घंटे में असेंबली स्टैंड डिसॉल्व। और अगर ये समरी इमरान खान साहब भेजेंगे तो वो समरी मेल ऑफ आईडी होगी। और 1988 में मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली साहब ने बलूचिस्तान असेंबली तोड़ी थी, जिससे बलूचिस्तान की हाई कोर्ट ने मेल ऑफ आईडी डिक्लेयर किया था और असेंबली बहाल हो गई थी। इसी तरह पंजाब असेंबली 2 दफ़ा मियां मंजूर भट्टू साहब ने तोड़ी थी और उससे भी बदनीयती पर मबनी करार दे दिया गया था, वो बहाल हो गई थी। जो असेंबली इमरान खान साहब ने तोड़ी कासिम सूरी साहब के ज़रिए, वो भी बदनीयती के साथ आइन शिकनी भी साथ आ गई और वो भी बहाल हो गई। बिल्कुल। मोहम्मद खान जुनेजो साहब की असेंबली तोड़ी गई, वो बहाल तो ना हुई लेकिन असेंबली का टूटना गैर आईनी करार आ गया। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया अजीम चौधरी साहब, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ चुका है। अब्दुल्ला साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है, आर्टिकल्स का हवाला देते हुए अजीम साहब ने 232 और 234 का बिलखुसूस उसी तनाजुर में मौलाना फजल रहमान का भी एक बयान सामने आया है। सर क्या कमेंट करेंगे? दोनों फरीकैन डटे हुए हैं, मुज़ाकरात की जो उम्मीदें कुछ हद तक पैदा हुई थी, आप समझते हैं दम तोड़ती हुई अब नजर आ रही है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, दोनों पैनलिस्ट ने अपनी राय दी है और मैं समझता हूं कि मज़ाकरात जो सियासी जो हमेशा जगह होती है उसमें मज़ाकरात रहते हैं और रहने चाहिए हैं। जहां तक ताल्लुक है कि सदर आरिफ अलवी साहब का क्या किरदार है, मेरा ख्याल है कि उनका किरदार अब इसलिए भी बढ़ गया क्योंकि जब से आर्मी ने ए पॉलिटिकल होने का इंडिया दिया है, से आपने देखें उन्होंने कारबंद भी रहे वो, और मौजूदा जब चेंज ऑफ कमांड हुई है तो बड़ा वाजे और क्लियर कट मेरे ख्याल में नज़र आ रहा है कि जो हमारे मौजूदा सिपह सलार हैं उनकी तमाम तर तरजीहात जो है वो अपनी पेशा वाराना सलाहियतों को बेहतर करना और बॉर्डर के जो इश्यूज हैं उनको मेरे ख्याल में देखना है। और इसी वजह से अब जो दरमियान में पहले बिठाया करते थे अब वो बैठने के लिए तैयार नहीं है और वो कहते हैं अपने मामलात जैसे तैसे खुद करें, या आपस के फ्यूड्स हैं जो कि आपने खुद लड़ने हैं। एक बात तो बड़ी वाज़ेह नजर आ रही है और यही वो वजूहात हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं आइंदा आने वाले वक्तों में पीटीआई के अंदर भी मौकफ में लचक देखूंगा और इसी तरीके से जो पीडीएम है उसके अंदर भी आपको लचक नजर आएगी। लेकिन साथ ही साथ ये है कि जिस तरह से इमरान खान साहब ने एक लॉन्ग मार्च का एक बहुत ज़ाहिर प्रेशर डेवलप किया हुआ था और वहाँ एक अनहोना ऐलान जो था वो कर दिया असेंबलियों तोड़ने का, मेरे ख्याल में एतजाज अहसन साहब की उस बात को आप रद्द नहीं कर सकते कि वक्त जो है वो एक होता है, उस वक्त आपको डिसीजन करने चाहिए थे जब बर वक्त आप डिसीजंस नहीं करते, और माजी में भी इमरान खान साहब ने बर वक्त डिसीजंस नहीं लिए, नतीजा ये हुआ कि उनको इसका ड्रॉप उठाना पड़ा। अब सूरत हाल ये है कि अगर पंजाब असेंबली नहीं तोड़ते तो बाकी असेंबलियां तोड़ के उनको वो नतीजा खेज नतायज नहीं हासिल हो सकेंगे जिसकी वो चाहत रखते हैं। दूसरी बात इसके अंदर जो अहम है वो ये है कि अगर मार्च तक जिस तरह से परवेज इलाही साहब ने कहा कि हमें कुछ डेवलपमेंट के काम करने हैं, जो दीगर मामलात है उनको सीधा करना है, तो फिर कोई भी इतना मेरे ख्याल में बेवकूफ नहीं होगा कि मार्च अप्रैल में जाके असेंबली तोड़े और आते ही जो है वो सर मुंडाते ही ओले पड़ जाएं और बजट जो है वो पेश करना पड़ जाए। तो मेरा ख्याल है कि ये मामला तो आगे तक चलता नजर आ रहा है और फिर 27 तारीख की नवंबर की वो तकरीर आपको इमरान खान साहब की याद करें जिसमें उन्होंने कहा कि अगर अक्टूबर में भी इलेक्शन होते हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हम तब भी तैयार हैं। लेकिन अब जो मौलाना फजलुर रहमान की बात है वो कॉन्स्टिट्यूशनल एम्बिट में खेल रहे हैं। मसला यह है कि जब इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत था तो उसके अंदर उन्होंने जो अपने वज़रा खासतौर पे जो कानून के मुशीर रखे थे उनका उनके साथ जो था वो नजरियाती लगाव नहीं था, जिसकी बुनियाद के ऊपर उनसे ताखीर होती गई और वो दूरियां बढ़ती रहीं और शायद इमरान खान साहब अपने कॉन्स्टिट्यूशन को उस अंदाज में नहीं समझ पाए जिसका अभी दोनों शुरका ने इसका जिक्र भी किया। तो हालात ये हैं कि अभी मामलात जो है वो आपस में इनको खुद तय करना पड़ेंगे, लेकिन मुल्क की जो मुआशी सूरत हाल है, जो सैलाब की सूरत हाल है और जो सिंध और जो फिर चौधरी शुजात ने खुद बड़ा वाजे कह दिया कि मेरे जो अगले उम्मीदवार हैं फॉर चीफ मिनिस्टरशिप वो परवेज इलाही होंगे। अब परवेज इलाही और चौधरी शुजात साहब भी आपस में बैठ रहे हैं, यानी कि परवेज इलाही साहब को भी इस चीज का एहसास हुआ है और उन्होंने अपने इंटरव्यू में भी कहा कि मेरा भाई के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन जो बच्चों के आपस के मसाइल हैं उनके अंदर किसी बड़े को बैठना पड़ेगा। यानी कि दोनों तरफ ख्वाहिशात का इजहार किया गया, ख्वाहिशात का इजहार दोनों जानिब किया जा रहा है। ठीक है हैदर भाई साहब, योर पॉइंट ऑफ व्यू प्लीज। जैसे कि अब्दुल्ला साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, टाइमिंग्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं सियासत में और बर वक्त फैसले भी। सर क्या देखते हैं आप, पीटीआई के मौक़िफ़ में कुछ लचक आने वाले दिनों में सामने आ सकती है? देखिए पीटीआई का मौक़िफ़ आनी पड़ेगी और उसकी वजह यह है कि खान साहब के पास परवेज इलाही साहब की चाबी नहीं है और परवेज इलाही साहब जो हैं वही हैं यहाँ पे एक फोकल कैरेक्टर। अगर वो चाहेंगे तो ही असेंबलियां नहीं होंगी प्रैक्टिकली। तो चौधरी परवेज इलाही लग नहीं रहा कि वो अपनी वजारत आला अपने हाथों से देने को तैयार हैं और ना मेरे ख्याल से एस्टैब्लिशमेंट या कहना चाहिए कि जहाँ से उनको चाबी होती है वहाँ से भी उस तरह की चाबी होने वाली है। तो खान साहब जो है ही उनको अपनी स्ट्रैटेजी कुछ शायद बदलनी पड़ेगी और वो मेरा नहीं ख्याल कि वो चाहेंगे कि इस वक्त ये इत्तेहाद उस हद तक ख़त्म या ख़राब हो कि परवेज इलाही फिर पीएमएल नून और पीडीएम के कैंडिडेट बन के सामने आ जाएं। तो खान साहब मेरे ख्याल से इस वक्त फोकस जो है वो अपने केसेस और बाकी हवाले से शायद रिलीफ का कुछ करें
ہو سکتا ہے کہ وہ آگے اپنی کیمپین جو ہے وہ کچھ نہ کچھ تو نیریٹو بنا کے وہ کیمپین چلاتے رہیں گے، کیونکہ اب انہیں کیمپین کرنے کی عادت بھی ہو گئی ہے اور کیمپین کے فروٹس بھی انہوں نے دیکھے ہیں بائی الیکشن کی ان صورت کے میں۔ وسیم پنجاب اکرم پلس حکومت کو تو آج واپس لینا ریلیف بھی مل ایک بھی چکا ہے نا سر؟ انپریسیڈنٹڈ بات تھی، جب آپ کو نکالا جاتا ہے بوٹ مار کے تو آپ کوئی ڈیل کیے بغیر اور ایک ٹرن سکپ کیے بغیر واپس آتے نہیں ہیں۔ خان صاحب نے پارشل ریٹرن کم سے کم پنجاب کی حد تک کی، بے شک کہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانا پڑا۔ تو میرے خیال سے لچک جو ہے وہ پی ٹی آئی میں آپ دیکھیں گی، اور خان صاحب جو ہمیشہ سے کہتے آئے ہیں کہ چوروں سے نیگوسیشن نہیں کرنی ہے، تو کہیں نہ کہیں یہ صحیح ہوگا، اور اسٹیبلشمنٹ اس بات چیت کو میرے خیال سے انکریج ضرور کرے گی، لیکن یہ براہ راست زیادہ ہونی پڑیں گی۔ اور خان صاحب میرے خیال سے آپ دیکھیں گے کہ آنے والے وقتوں میں اپنے نیریٹو کو موڈیفائی کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور ایک میڈیم ٹو شارٹ ٹرم گیم اب بنائیں گے، کیونکہ وہ شارٹ رن میں جو وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ تعیناتی میں حصہ بھی ان کو مل جائے گا اور پھر الیکشن بھی مل جائیں گے، تو ایسا تو نہیں ہوا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ بائی الیکشنز نے یہ دکھایا ہے کہ ان کی سیاست ضرور پروان چڑھی ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ حیدر وحید صاحب، آپ کا پوائنٹ آف ویو آ چکا ہے۔ تو اس سیگمنٹ کے حوالے سے ہمارے چاروں معزز پینلسٹ نے اپنی آرا شامل کی ہے پروگرام میں۔ بریک شامل کریں گے، بریک کے بعد جب دوبارہ حاضر ہوں گے پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے۔ اسٹے وتھ اس۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے دوسرے سیگمنٹ میں بات کریں گے ڈیلی میل کی۔ وزیراعظم شہباز شریف سے جو معافی سامنے آئی ہے، اخبار کی معافی کافی حد تک ایک سیاسی بحث اختیار کر چکی ہے اس وقت۔ حیدر وحید صاحب کیا کامنٹ کریں گے، جس پر صحافی ڈیوڈ روز کی بھی کچھ وضاحت سامنے آئی ہے کہ وہ معافی ایک نقطے پر معافی ہے، لگتا ہے نون لیگ بڑی خوش مزاج جماعت ہے، جشن پہلے ہی منا لیتی ہے۔ دیکھیں وہ تو کہ جتنے بھی مواقع مل جائیں آدھے، اور ظاہر ہے شہباز شریف کے حوالے سے کیونکہ اس طرح کے شک و شبہات رہے ہیں، تو کسی بھی طرح کی وہ ریلیف کو جو ہے وہ ظاہر ہے اپنے طور پہ بتانا بھی مناسب سمجھتے ہیں۔ میرے خیال سے شہباز شریف صاحب کو کانسنٹریٹ اس وقت زیادہ کرنا چاہیے، ملکی معیشت جو ہے اس کے حوالے سے اگر وہ اچھی خبر کوئی دے سکیں گے تو یقین کریں کہ ڈیلی میل کی ضرورت انہیں نہیں پڑے گی۔ اگر کچھ معاشی معاملات سٹیبلائز ہوتے ہیں اور کچھ نظر آتا ہے کہ یہ حکومت سٹیبلائز کرنے کی فورس ہے اور آگے کمپٹنس کے ذریعے سے آگے بڑھا سکتی ہے اس ملک کو، تو ڈیلی میل کی کسی بھی وضاحت اور معافی سے بہت زیادہ ان کو فائدہ ہوگا۔ ان کو چاہیے کہ اپنی سیاست اور اپنی لنک پہ توجہ رکھتے ہوئے اس حوالے سے نیریٹو نکالیں، کیونکہ لوگوں کا زیادہ بڑا مسئلہ شہباز شریف کے جو ہے وہ ڈیلی میل کے مسئلے سے زیادہ ان کی اپنی معیشت اور ان کے اپنے ملک کے حوالے سے جو ایشوز سراؤنڈ کر رہے ہیں وہ ہیں۔ اب چاہے سعودی پھر عرب سر سے تھوڑا پیسے سا آنے ہوں یا سیاسی دیگر نیریٹو چیزیں کو بھی ہوں، تو پھر وینٹیلیٹر سے جو ہے ہم اٹھ کے تھوڑی دیر کے لیے پھر نارمل ایک کمرے میں آتے ہیں، پھر وینٹیلیٹر پہ جانا پڑتا ہے، تو اس طرح سے جو ہے وہ پرابلم ہمیشہ رہتی ہے۔ اور میرے خیال سے ہمیں کوئی پلان اس طرح کا ہونا چاہیے جس میں بولیں کہ ہم کسی ایک پروسیس آف ریکوری کا حصہ ہیں، اور تکالیف جو ہمیں آ رہی ہیں وہ ایک ایسی ریکوری کا حصہ ہیں، اور وہ اس طرح سے انسپائر کر کے قوم کو ساتھ لے کے چلیں۔ برے وقتوں میں ہی لیڈر بنتے ہیں، اور لیڈر کو ہمیشہ کوئی بڑی تقریریں کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اعتماد میں قوم کو لیکن ضرور مشکل حالات میں لینا چاہیے اور قوم کو اس ریکوری کا حصہ بنانا چاہیے۔ اور شہباز صاحب ابھی تک اس چیز کو کرنے سے قاصر رہے ہیں، اور انہیں چاہیے کہ وہ زیادہ توجہ اس پہ دیں، نہ کہ ڈیلی میل کی باتیں جو ہے ان کو چھوٹی کو بڑی یا بڑی کو چھوٹی کریں۔ ٹھیک، عبداللہ صاحب آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ سیاسی نیریٹو کو بھی اسٹرانگ بنانا ظاہر ہے، اس سے بھی کیش کروانا ضروری ہوتا ہے، جس طریقے سے رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ عمران خان کہتے تھے کہ یورپ کے ادارے تو میرٹ پر کام کرتے ہیں، اس پر یہ معافی نامہ ایک طریقے سے معافی سامنے آنا، کیا کامنٹ کریں گے سر اس پر؟ دیکھیں ابھی جو حالات جا رہے ہیں جس انداز کے اوپر، میرا خیال ہے کہ ملک کو جو اس ٹائم پہ چیلنجز ہیں، اور سب سے بڑا جو پی ڈی ایم کو چیلنج ہے ان کا اکٹھا رہنا چیلنج ہے، کیونکہ جو عمران خان صاحب کا ان کے اوپر جو پریشر تھا وہ ریلیز ہونا شروع ہو گیا ہے، تو آپ نے دیکھا کہ ان کے چہروں پہ مسکراہٹیں بھی آ رہی ہیں، لیکن کیونکہ ان سب کی آپس کی جو نظریات ہیں وہ بہت ان کے زاویے مختلف ہیں، اس لیے ایک تو یہ ان کے لیے چیلنج ہے۔ لیکن جہاں تک تعلق ہے کہ ڈیلی میل کے حوالے سے، تو یہ ایک میرے خیال میں ریلیف ملا ہے اور شہباز شریف صاحب کو، اور ظاہر ہے مسلم لیگ کو ملا ہے اور پی ڈی ایم کی حکومت کے لیے ہے۔ اگر اس کو ان لوگوں نے ٹائملی اس چیز کو اس کا فائدہ نہ اٹھایا
تو یقیناً ان کی مشکلات میں اضافہ ہوگا، اور پھر کیونکہ آگے بجٹ سر کے اوپر ہے، پاکستان کو ڈیفالٹ کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے، گو کہ انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن جو ہمارے پہلے تو ایک آرمی چیف کا ہی بہت بڑا رہا کہ جی کون تعین ہوگا کون نہیں تعین ہوگا، وہ ایک اللہ اللہ کر کے مرحلہ طے ہوا۔ اب یہ معیشت کے حوالے سے ہے، تو اپوزیشن جو ہے، جو عمران خان صاحب کی شکل میں بڑی سٹرونگ ہے، وہ اپنے نئے نئے نیریٹو بلڈ کرتی رہے گی۔ تو یہ ٹائم ہے کہ پروگریس دکھائی جائے، اور خاص طور پہ میرے خیال میں جو انتقامی کارروائیاں ہیں ان کو نہ کیا جائے، کیونکہ نظر یہ آ رہا ہے کہ چند دنوں کے اندر جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی کچھ سخت جو میں کہتا ہوں کہ کیا ان کو فیصلے جو ہے وہ متوقع ہیں۔ اسی طریقے سے جو عدالت کے حوالے سے جو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ انہوں نے ٹہریان کے حوالے سے آج ایک بات کہی ہے، جو کہ یہ ظاہر ہے یہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہونا چاہیے پی ٹی آئی کے لیے اور اس کے سپورٹرز کے لیے۔ تو اگر اس ٹائم پہ یہ اگر ایک گولڈن اپورچونٹی کو کیچ کرایا جائے، پاکستان کے جو ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہیں ان کو بہتر کیا جائے، جو افغانستان کے حوالے سے ہمیں چیلنجز درپیش ہیں ان کو دیکھا جائے، جو ملک میں ایک دہشت گردی کی جو نئی لہر جو ہے اس نے سر اٹھانا شروع کیا ہے، اس کو میرے خیال میں ہے کہ جو ملک کے اندر جو سیلاب سے پیدا شدہ تکلیف ہے اس کو لوگوں کا مداوع کیا جائے۔ ٹھیک عظیم چودھری صاحب، یور پوائنٹ آف ویو پلیز۔ میرا یہ خیال ہے کہ جب عدالت میں توہین اسے کیا کہنا چاہیے، حتی کہ عزت کا دعویٰ ہو اور اس میں آپ کنسیل کر لیں کسی چیز کو، تو وہ بہت خطرناک ہوتا ہے، اور اگر کسی چیز پر آپ معافی مانگ لیں تو پورے کے پورے مقدمے پر اس کا فرق پڑتا ہے۔ اس میں بیسک پوائنٹ جو تھا میرے علم کے مطابق وہ یہ تھا کہ شہباز شریف صاحب نے وہ رقم خرد برد کر لی ہے، اور جو کل ان کی کلیریفیکیشن آئی تھی ڈیلی میل کی، اس میں یہ تھا کہ وہ اپنے ان الفاظ کو واپس لیتے ہیں اور اس پر معذرت کرتے ہیں، اور انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ تو اس کے بعد تو کوئی مقدمے کی وقت رہ نہیں جائے گی، لیکن پھر بھی جب عدالت اس کے بارے میں کوئی ورڈکٹ دے گی تو پھر بات کی جا سکتی ہے۔ کوسوں دور ایک مقدمے کا معاملہ چل رہا ہو، ایک فریق معافی مانگ رہا ہو، اور وہ رپورٹر جو ہے وہ یقیناً ایک برڈن کے نیچے ہوگا۔ میں اور زیغم ہم تو رپورٹنگ کرتے رہے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ رپورٹر کے ساتھ کیا بیتتی ہے، اور رپورٹر کی اگر خبر غلط ہو جائے تو اس کے ساتھ کیا بیتتی ہے۔ اس حوالے سے اخبار نے اپنی پالیسی کے مطابق اگر معافی مانگی ہے تو پھر اس مقدمے میں کوئی جان باقی نہیں بچی۔ سیاسی طور پر اور اخلاقی طور پر اس میں شہباز شریف صاحب کو 1 پوائنٹ زیادہ ملے گا۔ ٹھیک، بہت شکریہ جی۔ زیغم خان صاحب، آپ کس طریقے سے سر کنکلوڈ کریں گے؟ صحافی ڈیوڈ روز کی وضاحت بھی اس حوالے سے سامنے آئی ہے، نون لیگ کا جشن بھی اپنی جگہ ہے، کیا کامنٹ کریں گے سر؟ جی میں بالکل اتفاق کرتا ہوں۔ دیکھیے، جب کوئی صحافی یا صحافتی ادارہ اپنی رپورٹ واپس لیتا ہے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اور ایک بات پہ معافی مانگنے کا ڈیوڈ روز کہہ رہے ہیں، ایک بات پہ معافی مانگی ہے، تو کیا اس ادارے نے کہا ہے کہ ہم باقی بات پہ قائم ہیں؟ باقی رپورٹ بھی تو انہوں نے واپس لی ہے۔ دیکھیے، جو ڈیوڈ روز ہے اور پورا ڈیلی میل ہے، ان کی ایک پوزیشن ہے، اور ان کی پوزیشن یہ ہے کہ برطانیہ کو، تھرڈ ورلڈ کو، ترقی پذیر ملکوں کو مدد نہیں دینی ہے۔ وہ طرح طرح کی کہانیوں اور سکینڈلز کی تلاش میں ہوتے ہیں۔ جب مرزا صاحب نے اور نیب نے ان کو یہ سٹوری بیچی کہ برطانوی امداد جو پاکستان میں آتی ہے وہ غبن کر لی جاتی ہے، تو انہوں نے فوراً چھلانگ لگا دی، کیونکہ یہ ڈیوڈ روز پوزیشن کے ساتھ ڈیوڈ روز سے کئی بار میرے جو ہے ٹویٹر پہ آگے پیچھے بات ہوئی ہے، کمنٹس ہوئے ہیں۔ دیکھیے، ڈیوڈ روز کی مثال کے طور پر بے نظیر انکم سپورٹ پہ وہ بات کر رہا تھا کہ برطانیہ کیوں بے نظیر انکم سپورٹ کی حمایت کر رہا ہے، اور اس بندے کو یہ سمجھ ہی نہیں تھی کہ جو کیش گرانٹ ہوتی ہے یہ کیا ہوتی ہے اور سوشل پروٹیکشن کیا چیز ہوتی ہے۔ یہاں پر بھی اس نے چھلانگ لگا دی اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ پاکستان میں غیر ملکی امداد غبن ہوتی ہے، اور ہماری حکومت خود آپ دیکھیے کہ یہ چیز فیڈ کر رہی تھی، یہ نیریٹو فیڈ کر رہی تھی، یہ سٹوریز فیڈ کر رہی تھی، جبکہ برطانیہ
پچھلے 10 سال میں پاکستان کو سب سے زیادہ امداد دینے والا ملک ہے، اور اس نے جو امداد دی ہے سب سے زیادہ ایجوکیشن سیکٹر میں دی ہے. اور برطانیہ ایسا ملک ہے جو اپنے دیے ہوئے ایک ایک پیسے کا حساب کرتا ہے، بہترین آڈٹ کرتا ہے، اور یہ برطانیہ کی رقم پاکستان میں بہترین استعمال ہوئی. اس کی اپنی آڈٹ، اس کی اپنی رپورٹس بتاتی ہیں، انڈیپینڈنٹ جو اس کے ایویلیویشنز ہوئی وہ بتاتی ہیں. اس امداد کی وجہ سے پاکستان میں، پنجاب میں ایجوکیشن بہت زبردست ایجوکیشن ریفارم ہوئے. برطانیہ کی مدد کی وجہ سے ہزاروں پاکستانی برطانیہ کی بہترین یونیورسٹیوں سے اعلیٰ تعلیم لے کر واپس آئے ہیں. تو جہاں تک اب سیاسی فائدے کی بات ہے، میرے خیال میں وقتی طور پر تو یہ شہباز شریف کے لیے ریلیف ضرور ہے، مسلم لیگ نواز کے لیے ایک ریلیف ضرور ہے کہ ملک سے باہر کسی طور پر بھی عمران خان اور پی ٹی آئی کوئی صحیح. کرپشن ثابت نہیں کر سکے. نہیں کر سکے لیکن مجھے corruption نہیں ثابت. لگتا کہ لانگ ٹرم میں وہ عمران خان کے بیانیہ کے آگے ٹھہر سکیں گے. یہ ایک صفائیاں دیں گے، جتنی دیر میں ایک چیز کی صفائی دیں گے اتنی دیر میں عمران خان 10 نئے الزامات لائیں گے. یہ کب تک اور کتنی صفائیاں دیں گے، عمران Absolutely. خان کے نیریٹو کے آگے ٹھہرنا ان کے بس کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن بہرحال اخلاقی طور پر، سیاسی طور پر پی ایم ایل این کو اپنے نیریٹو پر اس ڈیلی میل کی معافی کے بعد تقویت ملی ہے. بہت شکریہ تمام معزز پینلسٹ اپنی آرا اس سیگمنٹ پر شامل کر رہے تھے. یہاں بریک لینے کا جا رہا ہے. جب بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے تو بڑے ہی امپورٹنٹ سیگمنٹ پر گفتگو اور اپنے معزز پینلسٹ کی آرا شامل کریں گے. اسٹے وتھ اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے تیسرا لاسٹ سیگمنٹ میں آپ کچھ بات کریں گے. سپریم کورٹ نے راکیٹک منصوبہ قانونی قرار دے دیا ہے اور ترقی کی کس حد تک نئی راہیں ہموار ہو سکتی ہیں، کیونکہ معیشت کی ڈولتی کشتی میں یہ سپریم کورٹ کی رائے بھی یہاں پر شامل کرنا بڑا ضروری ہے کہ 15 دسمبر تک اگر یہ فیصلہ نہ آتا تو پاکستان پر $10 ارب کا جرمانہ بھی ہو سکتا تھا. اور راکیٹک ریفرنس پر صدر مملکت کی جانب سے 2 سوالات بھجوائے گئے تھے، جس پر سپریم کورٹ کی یہ رائے بھی سامنے آئی ہے کہ صوبے معدنیات سے متعلق قوانین میں ترامیم اور تبدیلی بھی کر سکتے ہیں. تو زیگم خان صاحب، سر کیا سمجھتے ہیں اب سپریم کورٹ کی اس رائے کے بعد ترقی کی کتنی راہیں اب ہموار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں؟ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس پر؟ شیریں صاحبہ، میں آپ کا جواب ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ کر اعلیٰ دلیا سے دوں گا اور جان کی امان مانگ کے دوں گا. پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ سپریم کورٹ کے پاس یہ معاہدہ لے کر حکومت کیوں گئی؟ سپریم کورٹ کے پاس تو جب کیس ہوتا ہے تب جاتا ہے نا. بالکل. کیا سپریم کورٹ حکومت پاکستان کے معاہدوں کی توثیق کرنے کا ادارہ ہے؟ قانون میں، پاکستان کے آئین میں کہاں لکھا ہے کہ اگر پاکستان کی حکومت کسی کمپنی سے کسی دوسری حکومت سے معاہدہ کرے گی تو جا کر سپریم کورٹ سے ٹھپا لگائے گی؟ اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ سے دنیا بھر کے انویسٹر خوف زدہ ہیں. پاکستان میں انویسٹمنٹ نہیں آ رہی. جس طریقے سے پاکستان کی اعلیٰ عدالتیں بیہیو کر رہی ہیں، جس طرح سے معاشی معاملات میں مداخلت کر رہی ہیں. اسی کیس کی آپ ہسٹری دیکھیے. ہم 10 ارب جرمانے کے بچنے کی جشن منا رہے ہیں، لیکن یہ جرمانہ ہم پہ لگا کیوں تھا؟ اسی وجہ سے لگا تھا نا کہ سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ دیا تھا، اور یہ فیصلہ دیکھتے ہوئے یہ نہیں دیکھا تھا کہ اس کی جورسڈکشن کہاں ہے اور جو بین الاقوامی معاہدے ہیں ان کی کیا باریکیاں ہوتی ہیں. اور کیا اگر ہم $10 بلین کے جرمانے سے بچ گئے ہیں تو ہم نے اس کمپنی کو کچھ بھی نہیں دیا؟ کیا وہ کمپنی اتنی معصوم ہے؟ کیا وہ کمپنی پاکستان پر اتنی مہربان ہو گئی کہ اس نے کہا جی چھڈو، جانے دو، 10 ارب کا جرمانہ ورلڈ بینک جو ہے وہ ہمیں دلوا چکا ہے، لیکن آپ کو اللہ کے نام پہ بخش دیتے ہیں کہ آپ ہمارے تایا کے پتر ہو؟ ایسا نہیں ہوا. پاکستان نے ان کو اربوں ڈالر کی مراد دی ہیں. تو اس کے معاملے میں، اس کے بدلے میں یہ معاہدہ ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے، ہماری جان بچ گئی، لیکن یہ جان پھنسی کیوں تھی؟ یہ بہت قیمتی معاہدہ ہے، لیکن یہ معاہدہ تو پہلے ہی ہو چکا تھا، اسی کمپنی کے سے ہو چکا تھا. $100 ارب ہمیں ضرور آئیں گے، لیکن یہ تو پہلے بھی آنے تھے. اور یہ واحد کیس نہیں ہے، درجنوں ایسے کیس ہیں. ذرا اٹھا کر دیکھیے اسٹیل مل کا کیا ہوا. آج وہ پر آپ کو بے شمار ایک بڑی رقم ملنے والی تھی، کتنا بڑا نقصان ہوا. دوسرے آپ فیصلے اٹھا کر دیکھیے، ایل این جی سیکٹر میں سپریم کورٹ سے کس طریقے سے انویسٹر خوف زدہ ہے. آپ صرف ٹیکس کو اٹھا کر دیکھیے، پاکستان کی جو عدالتیں ہیں اس میں 8 لاکھ ٹیکس کیسز پھنسے ہوئے ہیں، 2.5 ارب روپے کے کیسز پھنسے ہوئے ہیں. تو ہماری گزارش ہے کہ جناب والا
اس قوم پہ رحم کریں, Absolutely. اس بیچاری قوم پہ مہربانی کھائیں. آپ اپنی پوری توجہ نظام عدل پر ڈالیں, لاکھوں جو کیسز پینڈنگ پڑے ہیں ان پر ڈالیں, ان پہ ڈالیں. 50,000 کیسز جو سپریم کورٹ میں پڑے ہیں پینڈنگ ٹھیک. ڈالیں. حکومت کو اس کا کام کرنے دیں, ایگزیکٹو کو اس کا کام کرنے دیں, Absolutely. انہیں ہم اکاؤنٹیبل بنائیں گے. یہ ہمارا کام ہے. جس چیز کا آپ کو آئین نے اختیار نہ دیا وہاں بہت مہربانی کر کے اس طرف آپ نہ جائیں. ٹھیک. حیدر بھائی صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں سر, سمجھتے ہیں مقامی لوگوں کو کچھ حد تک روزگار کے مواقع اب میسر آ سکتے ہیں, اب ملکی لوگوں کو بالخصوص کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ظاہر ہے کہ مقامی لوگوں کو بھی اور ملک کو فائدہ تو ضرور ہوگا, ٹھیک ہے. لیکن 86 میں ایڈوائزری اوپینین ہوتی ہے جو کہ سپریم کورٹ سے لی جاتی ہے. لیکن یہ بات بالکل درست ہے کہ ایک ہسٹری ہے کہ جہاں پہ سپریم کورٹ جو ہے اس نے مداخلت کیونکہ کی ہے ان معاہدوں میں, تو لہٰذا فورن انویسٹر جو ہیں وہ بالکل یہ چاہتے ہوں گے کہ سپریم کورٹ کی انڈورسمنٹ جو ہے وہ اس معاہدے کو حاصل ہو تو وہ انویسٹ کریں. تو یہ ایک ہسٹری اور ایک کانٹیکٹ ہے. پاکستان اسٹیل ملز کا بھی ایک ایگزامپل ہے اور ایکوڈیک کا بھی ایگزامپل ہے. تو لیکن اس کی گنجائش جو ہے وہ ویسے تو آرٹیکل 46 میں ہے, لیکن ایسا اس کا متن یہ نہیں ہے کہ آپ جا کے کوئی چیز جو خود کرنی چاہیے وہ آپ بس جا کے انڈورس کروا لیں سپریم کورٹ سے. ایکچولی کسی آئینی نقطے پہ ایڈوائس مانگنا اس کا زمرہ ہوتا ہے. تو یہ بات اپنی جگہ درست ہے. اور جہاں تک بات یہ ٹیکس کے کیسز کی ہیں تو میں یہ کہنا چاہوں گی, کیونکہ میں خود ٹیکس کے کیسز کافی آرگیو کرتا ہوں کورٹس میں, آج صبح بھی کیا تھا ہائی کورٹ میں, تو میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں یہ جو پیسے ہوتے ہیں نا, یہ اسیسی کے, ٹیکس پیئر کے, یہ پاکستانی کے پیسے ہوتے ہیں جو حکومت لے رہی ہوتی ہے. تو ان کو قانون کا سہارا ان کے لیے یا قانون میں پاور ضروری ہوتی ہے, اور وہ اس کے مطابق پروسیجرلی اور سبسٹینٹیولی ہم سے پیسہ, یہ پیسہ ہمارا ہے. یہ بہت غلط تاثر دیا جاتا ہے کہ جیسے یہ ٹیکس کا پیسہ حکومت کا ہے. وہ تو جب ہے جب وہ دکھا سکیں کہ ٹیکس جو قانون میں انہیں اجازت ہے لگانے کی اس کے زمرے میں لگایا گیا ہے. تو کورٹس کا آئی تھنک یہ قصور ضرور ہے کہ اسٹے دینے کے بعد یہ جو لنگر کرتی ہیں پروسیڈنگز, ایسا نہیں ہونا چاہیے. لیکن جوڈیشل ریویو بالکل بنتا ہے. اگر ٹیکس کے لینے کے قانونی زمرے کے باہر جا کے ٹیکس لیا جائے گا تو پھر وہ حکومت کا نہیں, وہ میرا پیسہ ہے, وہ مجھ سے نہیں لیا جا سکتا. تو یہ کہنا آسان ہے کہ حکومت کا پیسہ ہے, جیسے پتہ نہیں کہ وہ اٹکا ہوا ہے کورٹوں میں. ہاں سماعت جو ہونی چاہیے وہ ڈیلے نہیں ہونی چاہیے, ایک طرف فیصلہ کر دیں کہ نہیں اس طرح آپ ٹیکس نہیں لگا سکتے, آپ صحیح طرح لگائیں. لیکن وہ پیسہ کسی کا ہے, میرا اور آپ کا, حکومت کا نہیں, جب تک کہ وہ قانونی طور پہ ٹیکس کر کے نہ لیں. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آف ویو آ چکا ہے. جی عظیم چودھری صاحب, یور کامنٹ پلیز. افتخار چودھری صاحب کی ایمانداری, پاسداری, دیانت اور ان کی علمیت پر تو قربان کیا جا سکتا ہے پورا ملک. ویسے تو وہ خود ہی قربان ہو جائیں تو بہت اچھا ہے. انہوں نے بیڑا غرق کیا تھا اس سارے منصوبے کا, اور جو فیصلہ انہوں نے دیا تھا اس کے نتیجے میں پاکستان کو بہت بھاری نقصان ہوا. اور اس دوران جو ڈیولپمنٹ ہونی تھی, جو پاکستان کو پیسے ملنے تھے, وہ پیسے بھی گئے, جرمانہ بھی آیا, اور اب ہم -0 سے شروع ہوں گے اور معاملہ 61 میں چلا گیا. اسی طرح ہم نے کارکے کا معاملہ بھی کیا تھا, اسی طرح اسٹیل مل کا معاملہ بھی کیا تھا. اگر افتخار چودھری صاحب کے بارے میں یہ انویسٹیگیٹ کر لیا جائے کہ کیا وہ مقدمات کے لیے خود لوگوں کو کہتے تھے کہ میری عدالت میں اس طرح کا مقدمہ لگواؤ یا فائل کرو سپریم کورٹ میں, اور اپنے پاس وہ مقدمہ بلوا لیتے تھے, اور پھر اس مقدمے پر وہ جو فیصلہ کرتے تھے اس میں کیا کچھ ہوتا تھا, تو بہت اچھا ہوگا. اور یہ بھی دیکھ لیا جائے کہ جو اپلیکینٹ تھے ان کو انویسٹیگیٹ کر لیا جائے کہ ان کو کیا ضرورت پڑی ہوئی تھی کہ وہ اس معاملے کو لے کر سپریم کورٹ میں گئے تھے اور کیا تھا. اور یہ بھی چیک کر لینا چاہیے اب خاص طور پر کہ جس وقت یہ معاہدہ ہوا تھا اس وقت معاملات کیا تھے. یہ سارے کا سارا معاملہ کہیں صاف ستھرا نہیں تھا, اس سب میں کالا ہی کالا تھا. اور اب اس کے نتیجے میں چونکہ سپریم کورٹ کی ایک دفعہ مداخلت ہو چکی ہوئی ہے, انویسٹر بھی پریشان ہوتا ہے اور تنگ ہوتا ہے, اور پاکستان کو جرمانہ بھی ہوا ہے جو ہم دے بھی نہیں سکتے, ان حالات میں تو بالکل نہیں دے سکتے. لہٰذا گورنمنٹ کے پاس ایک ہی راستہ تھا کہ وہ ریفرنس دیتی, اور انہوں نے سپریم کورٹ کو ریفرنس دیا, جس کے نتیجے میں اب جو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ حتمی ہے, اور حکومت اسی کی روشنی میں آگے چلے گی تاکہ کسی نئی مصیبت میں نہ پھنسے.
बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला साहब। योर पॉइंट ऑफ व्यू प्लीज। सुप्रीम कोर्ट की राय आई है, इस पर क्या कमेंट करेंगे? समझते हैं कि अब इस राय के बाद और इस फैसले बाद तरक्की की कुछ नई राहें अब हमवार हो सकती हैं? देखें, इसके तारीख में ज़रूर जाना चाहिए है। एक ऐसे वक्त में मुझे याद है 25 दिसंबर का दिन था और फैसला आया था पाकिस्तान के खिलाफ कि रेको डेक पे $5.98 बिलियन का जो है वो जुर्माना आयद कर दिया गया। तो ये एक ऐसे दिन के ऊपर जब सबको पता है कि पूरा यूरोप, पूरी की जो क्रिश्चियन वर्ल्ड है वो सो रही होती है और अपनी खुशियां मना रही होती है, तो ये फैसला आना ही पहली तो बात है, बहुत सारी साजिशों को समेट के लेके आया था। और ये उस वक्त आया था जब अफगानिस्तान से इनखला के लिए एक शर्त पेश की जा रही थी कि मखलूक ठीक, कुछ टेक्निकल रीजंस की वजह से अब्दुल्ला साहब आप का राब्ता जो है वो हमसे मुनक़ता हो चुका है, लेकिन आपका पॉइंट ऑफ व्यू हमारे सामने आ चुका है कि हिस्टोरिकली रैकेटिक मंसूबे पे बिलखुसूस जो उस वक्त भी जो फैसला आया था ये तनाज़ुर में देखना बड़ा ज़रूरी है और तरक्की की नई राहें किस हद तक खुल सकती है, निज़ाम इंसाफ को किस हद तक अब जो है वो न्यूट्रलाइज होना बड़ा ज़रूरी है। सवाल से हमारे मौजूद पैनलिस्ट जो कि अपनी आरा शामिल कर रहे थे, क्योंकि ये देखना भी इस तनाज़ुर में बड़ा ज़रूरी है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो रैकेटिक मंसूबा कानूनी तो करार दिया गया है, लेकिन पस मंज़र में हिस्टोरिकली अगर हम चीज़ों को देखें तो उसमें किस तनाज़ुर में किस हद तक, और ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जब मईशत की इस डोलती कश्ती को 15 दिसंबर तक फैसला ना आता तो पाकिस्तान पर $10 अरब का जुर्माना भी हो सकता था। तो किस हद तक ये असरअंदाज हुआ है इन्वेस्टर्स पर, किस हद तक पाकिस्तान का इंटरनेशनल लेवल पर नैरेटिव को नुकसान पहुंचा है। हमारे मौजूद पैनलिस्ट बड़ी ही कॉम्प्रहेंसिव आरा उन्होंने हमें हमारे सामने रखी। साथ हासिल था ज़कम खान साहब हमारे साथ मौजूद है, हैदर वहीद साहब हमारे साथ मौजूद है, अब्दुल्ला उल हमीद साहब हमारे साथ मौजूद है और अजीम चौधरी साहब। तमाम मौजूद पैनलिस्ट का, उनके वक्त का और उनकी कीमती आरा का तीनों सेगमेंट्स पे बड़ा ही कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस उन्होंने हमारे सामने रखा। बहुत शुक्रिया आप तमाम हज़रात का। नाज़रीन, इसी के साथ ही आज के इस प्रोग्राम से फ़िलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।